पुलिस वहां पहुंची तो ड्राइवर के बराबर वाली सीट पर खून में नहाया हुआ एक बेजान इंसानी वजूद पड़ा हुआ था। रात गए तक दोनों की शनाख्त नहीं हो सकी थी। पुलिस रिकॉर्ड के मुताबिक काली शहराड मसरूका थी। इसमें पाए जाने वाले कागजात असल मालिक के नाम पर थे। वो गाड़ी 2 रोज कबल मलेर के इलाके से चुराई गई थी। वो खबर खत्म करते ही मुझे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ। इस वक्त मेरे आसाब शायद इन खून आशाम खबरों के जेर असर कुछ भड़के हुए थे। मैं तेजी से पलटा तो वीरा खड़ी मुस्कुरा रही थी। गुड, तो तुम मेरी बनाई हुई खबर पढ़ रहे थे? उसने हंस कर पूछा। पुलिस के मुकाबले में जख्मी होने वाले का अब क्या हाल है? गोली उसकी गर्दन में लगी है, अब तक बेहोश है, दूसरा वाकई मर गया। मुझे हैरत है कि जहांगीर कसरत से शराबनोशी के बावजूद सही निशाना लेकर गोली चला सकता है। वो मेरे साथ था। पार्टी लीडर मजबूत हो तो कबूतर भी उकाब से लड़ पड़ता है। जहांगीर तो फिर पुराना पापी है, उसे माजी याद आ गया होगा। क्या तुम मेरे ऊपर किसी किस्म का तंज करने की कोशिश कर रही हो? हरगिज नहीं, उसने जल्दी से जवाब दिया। मैं सिर्फ ये बता रही थी कि मैं भी खराब टीम लीडर नहीं हूँ। जहांगीर हौसले से काम न लेता तो हमारे लिए शायद भागना भी दुश्वार हो जाता। मैंने इस वक्त तक हाथ मुंह नहीं धोया था। वीरा ताज़ा दम नजर आ रही थी। मैं इसके सरापा पर एक निगाह डालकर अपने कमरे की तरफ हो लिया और उसने अखबार उठा लिया। गजाला बेदार हो चुकी थी और गुसल खाने में मुंह धो रही थी। वो निकली तो मैं गुसल खाने में घुस गया। मैं देख चुका था कि इस वक्त तक किचन में किसी किस्म की सरगर्मी के कोई आसार नहीं थे, इसलिए मैं देर तक नीम गर्म पानी से नहाता रहा। मैं लिबास वगैरह तब्दील करके अपने कमरे से दोबारा बाहर निकला तो किचन आबाद हो चुका था और मेज पर नाश्ते की तैयारी हो रही थी। सोबराज का वाकई दिमाग उलट चुका है, वीरा ने मुझे देखते ही इतला दी। मेरा ख्याल था कि उसके एतराफी इश्तिहार वाली खबर सिर्फ उर्दू अखबार में आई होगी, क्योंकि वही ज्यादा पढ़ा जाता है, मगर वो खास इख्तिसार के साथ अंग्रेजी अखबार में भी मौजूद है। उसका किसी अंग्रेजी अखबार से राब्ता करना जरूरी था। मैंने अपनी मखसूस कुर्सी संभालते हुए कहा, इसका असल पैगाम FBI वालों के लिए है और वो सिर्फ अंग्रेजी पढ़ सकते हैं। उर्दू का तर्जुमा शायद उनके लिए इतना मुयस्सर ना होता। थोड़ी देर में सुल्तान शाह भी हमारे साथ शामिल हो गया। सब इस बात पर मसरूर थे कि अखबारात से सोबराज के बराह रास्त राब्ते के नतीजे में बाजी बहुत तेजी के साथ इनके हाथ से निकलती हुई नजर आ रही थी। सोबराज की खुली खुली बातें हर एक के लिए चशम कुशा थीं। इनसे साबित हो रहा था कि अमेरिकी एजेंसियां दुनिया भर में सिर्फ तनख्वाहदार मकामियों से काम नहीं लेती, बल्कि बड़े बड़े नाम निहाद लीडरों को भी इनकी कमजोरियों के बिना पर बेरहमी से अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करती हैं। इस बदनामी और रुस्याही का एक लाजमी नतीजा ये निकलता हुआ नजर आ रहा था कि इनकी मेरे खिलाफ चलाई हुई मुहिम का जोर भी टूट जाएगा। उन्होंने सोबराज के तारीखी एतराफ को फ्रॉड कहकर मुस्तरद कर दिया था और इसरार किया था कि शेर दिल की मौत जहर से होने के सबब सारी जिम्मेदारी मेरी थी। वो एक मजाक का खिज बयान था जो इनके बौखलाहट का मजहर था। सारी तफसीलात पढ़कर एक आम आदमी भी आजादाना राय कायम कर सकता था। वो अमेरिकी एजेंसी और सोबराज की लड़ाई थी जिसमें मुझे जबरदस्ती मुलविस करने की कोशिश की जा रही थी। मुझे हैरत थी कि अखबार वालों ने शेर दिल की मौत के सबब पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया था और ना ही इस कड़ी को तलाश करने की कोशिश की थी जिससे यह पता चलता कि अगर शेर दिल सोबराज का आदमी था तो डैनी का निशाना कैसे बना। इस नुक्ते पर खलूस नियत और मेहनत के साथ काम किया जाता तो एक ही नतीजा सामने आता कि डैनी ने सोबराज की दुश्मनी में शेर दिल को मार दिया। मुझे खलिश थी कि वो नुक्ता अधूरा छोड़ दिया गया था। सोबराज के सर पर निक सवार था। उसने भी शेर दिल के बारे में अपने दिल की भड़ास निकालने की कोशिश नहीं की थी, वरना यह मसला वही हल कर देता। सोबराज कानून से छुपता फिर रहा था। मैं अपने कानून के साए में अमरीकियों से छुपा हुआ था। उसने अखबारात से राब्ता करके मुझे एक नई राह दिखाई थी। इस वक्त तक अमरीकी मेरे बारे में दिल खोल कर जहर उगल रहे थे। हकाइक सिर्फ चंद गिने चुने लोगों को मालूम थे। वो बातें राय आमा की नजरों से ओझल थी। मैं सोबराज की तकलीद में अखबारात से बराह रास्त राब्ता करके अमरीकियों के नफरत अंगेज प्रोपेगेंडे का मुअस्सर सद्जवाब कर सकता था। मैंने वो नुक्ता अपने जहन में महफूज कर लिया। इसके इस्तेमाल का वक्त नहीं आया था, लेकिन जरूरत पड़ने पर मैं पूरी बेखौफी से वो तरीका अपना सकता था। इससे सिर्फ एक ही नुकसान हो सकता था कि मेरे दुश्मनों को शहर में मेरी मौजूदगी का इल्म हो जाता। इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता था। वो लोग वैसे भी किसी तरदीद को तस्लीम करने के लिए आमादा नहीं थे। इनको यकीन था कि मुझे पाकिस्तानी एजेंसियों ने कराची में कहीं छुपाया हुआ है। 9 बजे मेरे मोबाइल फोन की घंटी बजी तो मेरे जहन में जलाल और अव्वल खान का ख्याल आया। मैंने बटन दबाकर कॉल वसूल की तो मेरे कानों में एक नामानूस गैर मुल्की आवाज आई और मैं चौंक पड़ा। उसने हाय कहकर कदर तवक्कुफ के बाद अपनी बात जारी रखी। क्या तुम कर्नल दावर बोल रहे हो? हाँ, मैं तुम्हारी आवाज नहीं पहचान सका। मैंने ज़हन पर जोर देते हुए कहा, मैं गैरी बोल रहा हूँ, गैरी हार्ट। ओह, मुझे अफसोस है
کہ گیری کے آج نک ہم میں نہیں رہا۔ مجھے افسوس سے بڑھ کر صدمہ ہے، شاید اس کے مقدر کی خرابی اسے پاکستان لے کر آئی تھی۔ وہ زندہ رہتا تو آج یہاں سے چلا گیا ہوتا۔ اس کی آواز سے غم و غصہ جھلک رہا تھا۔ صوبراج کی حرکت نے مجھے حیران کر دیا ہے۔ تم بھی سرکاری بولی بول رہے ہو؟ اس نے قطع کلامی کر کے کہا۔ صوبراج کے فرشتے بھی نک پر ہاتھ نہیں ڈال سکتے تھے۔ یہ ڈینی کا کام ہے۔ تم نے اخباروں میں نہیں پڑھا کہ نک کو ہلاک کرتے ہی اس نے کیسی تیزی اور صفاقی سے شیر دل کو مار ڈالا تاکہ اس کے خلاف کہیں سے کوئی ثبوت نہ مل سکے۔ وہ بہت خود غرض اور مکار ہے۔ ہو سکتا ہے کہ تمہارا خیال درست ہو، مگر اس بارے میں میرا اپنا نظریہ ہے۔ اس پر میں تم سے بحث نہیں کروں گا۔ یہ بتاؤ کہ تم نے کیسے فون کیا ہے؟ میں نرمی سے کہا۔ میں فوری طور پر تم سے ملنا چاہتا ہوں۔ اسے میرا نظریہ جاننے کی ضرورت نہیں سمجھی۔ میرے ذہن کے کسی گوشے میں خطرے کی گھنٹی بج اٹھی۔ میں نے ملائمت سے جواب دیا، آج میں بہت مصروف ہوں، 1-2 دن میں وقت نکال لوں گا۔ نہیں، میں آج ہی ملنا چاہتا ہوں، یہ بہت اہم معاملہ ہے۔ اس نے اصرار کیا۔ میں 1 گھنٹے بعد بتا سکوں گا، میں نے معزز خانہ لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، میں 10 بجے فون کروں گا۔ یہ کہہ کر اس نے فون بند کر دیا۔ پچھلے روز پے در پے رونما ہونے والے خون ریز واقعات کے بعد گیری کا وہ فون بہت معنی خیز تھا۔ اپنے رتبے کے اعتبار سے وہ نک سے سینئر تھا۔ اس کے لب و لہجے سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ مجھ سے روبرو کچھ تلخ باتیں کرنے کے موڈ میں تھا جن کا نتیجہ اچھا نہیں ہو سکتا تھا۔ اس کے اضطراب کا اندازہ لگا کر میں نے وقتی طور پر اسے ٹال دیا تھا، لیکن مجھے احساس تھا کہ اسے ملنا میرے لیے اس اعتبار سے سود مند رہتا کہ مجھے اس کا ذہن پڑھنے کا موقع مل جاتا۔ نک کی موت کے بعد ان لوگوں سے میرا رابطہ ختم ہو چکا تھا۔ گیری نے پہل کر کے مجھے وہ رابطہ دوبارہ استوار کرنے کا ایک سنہری موقع فراہم کر دیا تھا جسے گنوایا نہیں جا سکتا تھا۔ میرے ذہن میں ایک بات ضرور چم گئی تھی کہ اس سے ملنے کے لیے میرا تنہا جانا مناسب نہیں تھا۔ ویرا ان کو مطلوب تھی، غسالہ یا سلطان شاہ کو لے جا کر بلا وجہ خطرات میں ڈالنا تھا۔ ان کی رونمائی ہونے کے بعد وہ بھی دشمنوں کی نظروں میں آ جاتے۔ گیری سے ملاقات کے لیے پہلے سے جانا بوجھا کوئی فرد ہی موضوع ہو سکتا تھا۔ ان میں ایک نام جلال کا تھا۔ امریکیوں سے میل جول اور ڈینی کے مسئلے کے بارے میں اس کے اپنے تحفظات تھے۔ ویسے معاملات سے دور اور الگ تھلگ رہنا چاہتا تھا۔ اسے ہٹا دینے کے بعد صرف اول خان ہی رہ جاتا تھا جو میرا ساتھ دے سکتا تھا۔ وہ پینٹاگون کے گیری ہارٹ سے نہیں ملا تھا، لیکن نک کے بعد ٹام اسے جانتا تھا۔ دوسرے کئی امریکی اہلکار اس بات سے واقف تھے کہ وہ کراچی میں STF کا چیف تھا۔ اس کا خیال آتے ہی میں نے اس کا موبائل نمبر ملایا تو اس نے بتایا کہ وہ ہمارے دروازے پر اپنی گاڑی سے اتر رہا تھا۔ چند ثانیوں میں وہ ہنستا ہوا اندر آ چکا تھا۔ اسے کہتے ہیں دل کو دل سے راہ ہونا، میں نے کہا اور تپاک سے اسے گلے لگا لیا۔ اس دن کے لیے اخباری اطلاعات سب سے اہم اور سنسنی خیز موضوع سخن تھی۔ ان پر اول خان کا رد عمل ہم سے مختلف تھا۔ پچھلے دن کے واقعات اس قدر بھرپور تھے کہ ان کے مختلف پہلوؤں پر گھنٹوں بات کی جا سکتی تھی، مگر میرے پاس زیادہ وقت نہیں تھا۔ کچھ دیر بعد گیری کا فون آنا تھا۔ اس سے قبل مجھے اسے ملاقات کے بارے میں کچھ طے کر لینا تھا۔ کچھ اور بھی ہوا ہے؟ میں نے خبروں پر سرسری گفتگو کے بعد موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ گیری جلد از جلد مجھ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں نے اسے 10 بجے تک کے لیے ٹال دیا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ کسی بہت اہم معاملے پر بات کرنے کا خواہاں ہے۔ یہ تشویشناک خبر ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ اسے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت زیادہ اختیارات دے کر یہاں بھیجا گیا ہے۔ اول خان فکر مند ہو گیا۔ پینٹاگون کے ایک افسر کی یہاں آمد خطرے کی گھنٹی تھی اور اب وہ خطرہ سامنے آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ میں نے کہا اس کے تیور اچھے نظر نہیں آتے۔ اس کے تیور جو بھی ہوں ہمیں حقائق کا سامنا کرنا پڑے گا۔ میری رائے ہے کہ تمہیں اسے مل لینا چاہیے۔ اس ملاقات کے نتیجے میں ان کی نئی سوچ کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ میں بھی اسی نتیجے پر پہنچا ہوں اور تمہیں اپنے ساتھ لے جانا چاہتا ہوں۔ مجھے کوئی عذر نہیں۔ میری توقع کے عین مطابق وہ کسی پس و پیش کے بغیر آمادہ ہو گیا۔ یہ مکار اور فریبی لوگ ہیں۔ کچھ پتہ نہیں کہ تمہیں بلانے کے بعد وہ تمہارے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں۔ میں سلوک سے نہیں ڈرتا، اندیشہ یہ ہے کہ انہیں کہیں سے کوئی نئی ٹپ نہ مل گئی ہو۔ نک مرنے سے پہلے کہہ چکا تھا کہ وہ کرنل تاور اور ڈینی کو ایک شخصیت کے 2 روپ سمجھتا ہے۔ میں تمہاری بات کو سمجھ رہا ہوں۔ اول خان نے میری بات کاٹ کر بےتابی سے کہا۔ اگر اس نے دھوکے سے بلا کر تمہیں طاقت کے بل پر وہیں روک لیا تو جب تک ہمیں حقیقت کا علم ہوگا وہ تم کو پاکستان کے حدود سے کہیں اور منتقل کر چکے ہوں گے۔ تم بات سمجھ گئے؟ مجھے یہی خوف ہے۔ ان کے پاس وسائل کی کوئی کمی نہیں ہے۔ اکیلے آدمی کے ساتھ وہ کوئی بھی سلوک کر سکتے ہیں۔ ہم دونوں ایک ساتھ ہوں گے تو کوئی غلط قدم اٹھانے سے پہلے اسے 10 بار سوچنا پڑے گا۔ یہ 1 اور 1 11 والی بات ہوگی۔ اس بارے میں بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے۔ سازش کے سوا ہر صورتحال کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ یہ لوگ مکار اور پکے سازشی ہیں، ان سے ہوشیار رہنا چاہیے۔ اس وقت نک کا زخم تازہ ہے،
اشتعال اور انتقام سے مغلوب ہو کر وہ کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں۔ اول خان کے چہرے پر فکر مندی کے سائے لرزاں تھے۔ بس تو پھر یہ طے ہو گیا کہ ہم دونوں ایک ساتھ اس سے ملیں گے۔ وہ فیصلہ کر لینے کے بعد مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے میرے ذہن سے ایک بوجھ اتر گیا ہو۔ اس نازک معاملے میں ویرا سمیت کسی نے ٹانگ اڑانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ وہ معاملہ طے ہو جانے کے بعد ہماری گفتگو کا رخ دوبارہ خبروں کی طرف تبدیل ہو گیا۔ ٹھیک 10 بجے دوبارہ گیری کا فون آ گیا۔ ہاں کرنل، تم نے کیا فیصلہ کیا؟ سلسلہ جڑتے ہی اس نے پوچھا۔ تو میرے دفتر میں کب تک آ رہے ہو؟ میں 1 بجے اپنے ساتھی کے ہمراہ پہنچ سکتا ہوں، میں نے کہا۔ اوہ نو! اس کی بے ساختہ آواز سے مایوسی مترشح تھی۔ وہ کہہ رہا تھا یہ میری اور تمہاری 1 to 1 ملاقات ہوگی جس میں کسی تیسرے فرد کی شمولیت کی گنجائش نہیں ہے۔ ایسی کیا بات ہے جس کے لیے تم اتنی رازداری پر مصر ہو؟ مجھے معلوم ہے کہ تمہارے اور نک کے درمیان مفاہمت چل رہی تھی۔ پچھلے اجلاس میں بہت سے لوگ موجود تھے، اس لیے وہاں اس بارے میں کوئی ذکر نہیں کیا گیا، بلکہ نک نے تیزی سے بات ٹال دی۔ اس بارے میں کسی اور پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا۔ شاید تم بھی یہ پسند نہیں کرو گے کہ تمہارے تعاون کے بارے میں تمہارے کسی ساتھی کو علم ہو۔ میں اسی باہمی تعاون کے حوالے سے تم سے ملنا چاہ رہا ہوں۔ تمہارا اکیلا آنا ضروری ہے۔ میں نے ایک لمحے کے لیے سوچا، میں گیری کو دوسری بار نہیں ٹال سکتا تھا۔ میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، پھر تم 2 بجے کہیں مل لو۔ میرے دفتر آنے میں کیا دشواری ہے؟ اس کی آواز تحیر امیز تھی۔ اس پرتکلف فضا میں میں خود کو بے آرام محسوس کرتا ہوں۔ معلوم ہوتا ہے کہ تم کو مجھ پر بھروسہ نہیں ہے۔ ایک گہرے سانس کے ساتھ اس کی آواز آئی۔ یہ بھروسے کی بات نہیں ہے، میں اپنے تحفظ کے 10 طریقے جانتا ہوں۔ میں 1 بجے تمہارے پاس پہنچ کر 2 بجے تک اپنے ٹھکانے پر واپس نہیں پہنچوں تو میرے مددگار حرکت میں آ سکتے ہیں۔ یہ بات تمہارے علم میں ہو تو تم بھی کوئی غلط قدم نہیں اٹھا سکو گے۔ یہ بھروسے کی نہیں، میری ذہنی سکون کی بات ہے۔ ہم باہر کہیں بھی مل سکتے ہیں۔ اوکے؟ اس کا لہجہ سرد ہو گیا۔ میں 1 بجے اولڈ کلفٹن پر پہنچوں گا۔ اگر تمہیں میری گاڑی میں بیٹھنا پسند نہ ہو تو میں تمہاری گاڑی میں بیٹھ کر گفتگو کر لوں گا۔ میری گاڑی بہتر رہے گی۔ مجھے شبہ نہیں رہے گا کہ میری گفتگو کسی خودکار نظام کے تحت ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ میں نے صاف گوئی سے کام لیتے ہوئے کہا، کرنل تم بہت چالاک اور راست کو آدمی ہو۔ اس کی آواز آئی۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس خطے میں ایسی انسانی ذہانت بھی پنپ سکتی ہے۔ وقت یاد رکھنا، میں 1 بجے اولڈ کلفٹن پہنچوں گا۔ مجھے توقع ہے کہ تم میرے ساتھ کوئی ہیر پھیر نہیں کرو گے۔ تم بے فکر رہو، میں مقررہ وقت پر وہاں ملوں گا۔ بات ختم ہو گئی۔ گیری نے 1 to 1 ملاقات کی شرط عائد کر کے میری پیشگی تیاری پر پانی پھیر دیا تھا، لیکن غنیمت تھا کہ بات بن گئی تھی۔ اس کے بنائے ہوئے کسی جال میں پھنسنے کے امکان کا سدباب کرنے کے لیے کھلی فضا میں ملاقات کی تجویز ایک بہترین متبادل تھی۔ اب گیری کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ ویرا نے اس معاملے میں پہلی بار دخل انداز ہوتے ہوئے مجھ سے سوال کیا۔ خطرناک آدمی ہے، وہ کسی بھی وقت کوئی کلابازی کھا سکتا ہے۔ امریکہ میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ صدر کے دل و دماغ پر CIA کے بعد پینٹاگون والے راج کرتے ہیں۔ فوجی اور دفاعی حکمت عملی کے ساتھ خارجہ پالیسی کا منبع بھی وہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ میں سارے مسائل کو طاقت کے زور پر حل کرنے کا رجحان دن بہ دن زور پکڑ رہا ہے۔ میں نے کہا، اس وقت تمہیں یہ باتیں کیوں یاد آ رہی ہیں؟ بس گیری کے حوالے سے یہ باتیں ذہن میں آ رہی تھیں۔ تم نے بہت اچھا کیا کہ اس کی شرط ماننے کی بجائے اپنی شرط پر ملاقات طے کی ہے۔ پھر بھی احتیاط لازمی ہے، ویرا بولی۔ میں سوچ رہا ہوں کہ ابھی سے اپنے چند آدمی وہاں معمور کر دوں، اول خان نے کہا۔ اگر گیری کی طرف سے وہاں کوئی غیر معمولی کارروائی کی جاتی ہے تو وہ میرے آدمیوں کی نظروں سے پوشیدہ نہیں رہے گا۔ یہ شطرنج کی بساط ہے، اس پر جو بھی پہلے اپنی چال چل جائے گا وہی کامیاب ہوگا۔ جب سے کلفٹن کی ساحلی پٹی کو ترقی دی گئی ہے، اولڈ کلفٹن اپنی کشش کھو چکا ہے، میں نے سوچتے ہوئے کہا۔ وہاں شام کو تھکے ہوئے جوڑے تازہ ہوا لینے کے لیے ضرور آتے، لیکن دن کے وقت میں وہاں زیادہ بھیڑ بھاڑ نہیں ہوتی۔ تمہارے آدمیوں کو بھیس بدلنا ہوگا تاکہ وہ کسی کے نظروں میں نہ آ سکیں۔ دن میں وہاں بھکاری اور نشے باز سستاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میرا ارادہ ہے کہ میں خود بھی ان لوگوں کی صف میں شامل ہو جاؤں۔ اول خان نے ہنستے ہوئے ہندیا دیا۔ اس بہانے گیری ہارٹ کا دیدار بھی ہو جائے گا۔ نیک خیال ہے، غزالہ بولی۔ میں محسوس کر رہی ہوں کہ ہم لوگ ہر بات نظر انداز کر کے گیری کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دے رہے ہیں۔ غزالہ کو وہ نکتہ کچھ انوکھا سا تھا۔ سب چونک کر اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ اس وقت گیری سامنے آنے پر مجبور ہے۔ غزالہ نے چند ثانیوں کے توقف کے بعد اپنی بات جاری رکھی۔ نک مارا جا چکا ہے، ٹام زخمی ہو کر اسپتال میں پہنچا ہوا ہے۔ واقعات تیزی سے کروٹ لے رہے ہیں، وہ سامنے آنے پر مجبور ہے کیونکہ خفیہ بلکہ کسی حد تک مجرمانہ معاملات عام سفارتی عملے کے دائرہ کار سے بالکل باہر ہیں۔ یہ نکتہ بجا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس وقت وہ یہاں کیوں موجود ہے؟ میں نے کہا، اس کی جگہ FBI یا CIA سے کوئی افسر بھی ہو سکتا تھا۔
पेंटागन और इंसाफ के महकमों के नुमाइंदों की मौजूदगी इस बात की गोमाजी कर रही है कि अमरीकियों ने कुछ नए फैसले कर लिए हैं जो किसी भी वक्त हमारे सामने आ सकते हैं। गजाला के पास मेरे एतराज का कोई जवाब नहीं था, वो खामोश हो गई। गैरी से मुलाकात के लिए खुले मकाम का तयन हो जाने के बाद मुझे उसकी तरफ से कोई खतरा नजर नहीं आ रहा था, लेकिन सब एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने पर मुत्तफिक थे। वक्त तेजी से गुजर रहा था। अव्वल खान ओल्ड क्लिफ्टन के महाज पर तैयारियों के इरादे से रवाना हो गया। इसके जाने के बाद वीरा को ख्याल आया कि सुबह के अखबारात में पिछली रात तक की खबरें छपी थीं। अव्वल खान से शेराड वालों के बारे में ताज़ा तरीन पोजीशन नहीं पूछी गई थी। वो वाकई एक तिचना सवाल था। गैरी की फ़ोन कॉल ने हम सब के जहनों को इस तरह उलझाया था कि हम दूसरी बातें फरामोश कर बैठे थे। मैंने स्पीकर फ़ोन ऑन करके अव्वल खान का नंबर मिलाया। वो इस वक्त रास्ते में था। मेरे पूछने पर उसने बताया कि मसरूका शेराड से पकड़े जाने वाले जख्मी ने सुबह सवेरे अस्पताल में दम तोड़ दिया था। इन दोनों की शनाख्त हो गई थी। वो दोनों कलाकोट के इलाके के पुराने बदमाश थे जो अपनी मुजरिमाना हरकतों की वजह से आए दिन जेल यात्रा पर जाते रहते थे। इन दोनों के मर जाने की वजह से सोबराज एक मरतबा फिर अपने भरम की आजमाइश से बच गया था। इनको सौंपा जाने वाला काम नहीं हो सका था। जहांगीर महफूज था, इसलिए किसी को कोई मुआवजा देने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। देखना यह था कि सोबराज कब तक शहर के बदमाशों को अपना ताबे बनाकर रख सकता है। 12 बजे मैं घर से रवानगी की तैयारी में मसरूफ था कि जलाल का फोन आ गया। बहुत देर की मेहरबान आते आते मैंने उसकी आवाज़ सुनते ही मुसरत का इजहार किया। मैं सुबह से तुम्हारी कॉल का इंतजार कर रहा था। मैं बहुत बुरी तरह उलझा हुआ था। भारतीय वफद के साथ मुज़ाकरात का तीसरा दिन बहुत आसाब शिकन था। खुदा का शुक्र है कि मैं अपनी कोशिश में कामयाब रहा। यानी गोपाल के बदले वो 7 कैदियों का तबादला करने पर राजी हो गए। मुआहदे पर दस्तखत हो गए। किसी वक्त तबादला अमल में आ जाएगा। इसी चक्कर में मैं तफसील से अखबारात नहीं पढ़ सका, लेकिन सरसरी तौर पर जो कुछ देखा है वो बहुत हौसला अफजा है। सोबराज ने अहमकाना शेखी में आकर इन पर कड़ा वक्त डाल दिया है। कल तुमने गैरी से मिलवाया था, आज वो मुझसे मिलना चाह रहा है, मैंने मानी के लहजे में कहा। मुझे तो ये भी याद नहीं रहा कि उससे कल मुज़ाकरा हुआ था या वो कई दिन पुरानी बात है। सब कुछ एक दूसरे में खलत मलत होकर रह गया है। वो तुमसे क्या चाह रहा है? फिलहाल सिर्फ मुलाकात। 1 बजे उससे मिलूंगा तो पता चलेगा कि वो क्या कहता है। मैं नदामत महसूस करता हूँ कि इन मामलात में मैं खुलकर तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। मैं दिल से तुम सबकी कामयाबियों के लिए दुआ गो रहता हूँ। तुमने अभी तक ये नहीं बताया कि कल रात वीरा का क्या रहा। इस वक्त वो कहाँ है? मैं बिल्कुल भूल गया था। इस बार मुझे मुआज़त खा होना पड़ा और मैंने उसे वीरा के साथ पेश आने वाले वाक़े की तफसील बता दी। ये बहुत अच्छा हुआ। सोबराज को ऐसी 2-4 चोटें और हो गई तो वो बलबला उठेगा। मेरी तरफ से वीरा को मुबारकबाद के साथ ये पैगाम देना कि वो जोश के साथ ज़रा होश से भी काम लिया करे। ये ज़रूरी नहीं कि मुकद्दर हमेशा उसका साथ देता रहे। भारत से तुम्हारे 7 आदमी कब आ रहे हैं? मैंने उसकी बात सुनकर पूछा। मुआहिदा हो गया है, मुझे अब उनकी फिक्र नहीं। वो जल्द अज जल्द लौट आएंगे। भारतीयों के लिए गोपाल राज बहुत अहम है। वो उसे पहली फुर्सत में हमारी तहवील से निकाल ले जाना चाहते हैं। खार ब्लैक कैट को भारतीय नेटवर्क में गैर मामूली अहमियत हासिल है। तुमदाद के मुस्तहिक को मजबूत सौदेबाजी के जरिए तुमने एक ब्लैक कैट के बदले 7 पाकिस्तानियों को आज़ादी दिलाई है। इनके खानदान तुम्हें हमेशा दुआएं देते रहेंगे। हम लोग किसी न किसी की दुआओं के सहारे चल रहे हैं, पर नाकल काम नहीं करती कि हम बड़े बड़े खतरात से कैसे निकल जाते हैं। तुम 1 बजे गैरी से मिलने के लिए जाना है। मैं तुम्हारा ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा। आज किसी वक्त मुलाकात होगी।